وَإِذَا بَلَغَ الصَّبِيُّ أَوْ أَسْلَمَ الْكَافِرُ فِي رَمَضَانَ أَمْسَكَ بَقِيَّةَ يَوْمِهِمَا وَصَامَ بَعْدَهُ وَلَمْ يَقْضِيَا مَا مَضَى وَمَنْ أُغْمِيَ عَلَيْهِ فِي رَمَضَانَ لَمْ يَقْضِ الْيَوْمَ الَّذِي حَدَثَ فِيهِ الْإِغْمَاءُ وَقَضَى مَا بَعْدَهُ بھائی روزے کے مسائل چل رہے ہیں روزے کے مسائل بھائی اور روزہ فرض ہوتا ہے ہر عاقل بالغ مسلمان پر تو بچہ ہے جو ابھی بالغ نہیں ہوا اس پر بھی روزہ فرض نہیں بھائی روزہ فرض نہیں تو اگر رمضان میں دن کے وقت کوئی بالغ ہوا یا اسی طرح کافر پر بھی روزہ نہیں تھا کوئی کافر مسلمان ہوا رمضان میں دن کے وقت بھائی تو دن کا جتنا حصہ باقی ہے اس باقی حصے کے اندر اب یہ روزے کی مشابہت اختیار کریں گے کیا کریں گے ہاں کیونکہ اب وقت دن ہے اب یہاں سے تو روزہ شروع نہیں ہوتا روزہ تو کب شروع ہوتا ہے صبح صادق سے اور صبح صادق کے وقت پر تو روزہ اس وقت تھا ہی نہیں بھائی اس وقت ان پر روزہ تھا ہی نہیں تو اب دن کے وقت کافر مسلمان ہو گیا بچہ بالغ ہو گیا تو اب باقی دن روزہ داروں کی مشابہت اختیار کریں گے اور کھانے پینے وغیرہ سے رکے رہیں گے بھائی افطار تک اور اب تک جتنے دن گزرے ہیں ان کی ان دنوں کی ان پر قضا بھی نہیں ہے ہاں اب اگلے دنوں کا کیا کریں گے اگلے دنوں میں ان باقی دن جتنے ہیں رمضان کے اب وہ روزے ان پر فرض ہیں وہ رکھنا پڑیں گے بھائی تو کہتے ہیں وَإِذَا بَلَغَ الصَّبِيُّ اور جب بالغ ہو جائے بچہ او اسلم الکافر فی رمضان یا مسلمان ہو کوئی کافر فی رمضان کس کے اندر رمضان میں اور میں نے بتلایا دن کے وقت بھائی تو امسکا بقیت یومہما تو یہ دونوں رکیں گے اپنے باقی دن جو ہوگا اس میں شام تک رکے رہیں گے بھائی وصاما بعدہ اور روزہ رکھیں گے یہ دونوں اس کے بعد بھائی یہ بچہ اور کافر ولم یقضیا ما مضا اور قضا نہیں کریں گے یہ دونوں ما ان روزوں کی مضا جو کہ گزر چکے ہیں بھائی گزر چکے ہیں وَمَنْ أُغْمِي عَلَيْهِ فِي رَمَضَانَ وَمَنْ أُغْمِي عَلَيْهِ فِي رَمَضَانَ اور جس پر بے ہوشی طاری ہوئی رمضان کے اندر لَمْ يَقْضِ الْيَوْمَ الَّذِي حَدَثَ فِيهِ الْإِغْمَاءُ تو قضا نہیں کرے گا وہ اس دن کی جس کے اندر پیش آئی ہے بے ہوشی وَقَضَى مَا بَعْدَهُ اور قضا کرے گا اس کے بعد بھئی ایک آدمی ہے مثلا رمضان میں ایک دن روزے کی حالت میں وہ بے ہوش ہو گیا بھائی روزے کی حالت میں تو صاحب قدوری فرما رہے ہیں جس دن بے ہوش ہوا ہے اس دن کے روزے کی قضا نہیں کرے گا اور اس کے بعد کے جو ایام ہیں ان کے وہ جو اگر بے ہوشی میں رہ گئے روزے تو ان کی کیا کرنا پڑے گی اسے قضا کرنا پڑے گی بھائی سمجھ میں آئے جتنے روزے بے ہوش رہا ان کی قضا کرے گا لیکن جس دن بے ہوش ہوا اس روزے کی قضا نہیں کرے گا بھائی وجہ یہ مسئلہ اس صورت میں ہے کہ اس شخص نے روزہ رکھا ہوا تھا اور روزہ رکھے ہوئے اسی حالت میں وہ بے ہوش ہو گیا اور پھر اس کے حلق میں کوئی دوا وغیرہ پانی وغیرہ نہ ٹپکایا گیا ہو تو جب بے ہوش ہوا تھا کس حالت میں تھا روزے کی حالت میں تو افطاری تک کوئی خلاف منافی روزہ کوئی کام پایا گیا بھائی کھانا پینا یا جمع بھائی ان میں سے کچھ بھی نہیں پایا گیا تو یہ روزہ تو اس کا خود بخود مکمل ہو گیا اس لیے اس دن کی قضا نہیں کرنا پڑے گی ہاں اگر اس کے حلق میں دوا ٹپکائی گئی یا پانی ڈالا گیا
اور چلا گیا پیٹ میں تو پھر تو کیا ہوا اس دن کا روزہ بھی ٹوٹ گیا، لہذا اس کی بھی کیا کرنا پڑے گی، اسے قضا کرنا پڑے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اس یہ معنی ہے صاحب قدوری کا کہ چونکہ اس کا روزہ ہوگا اور بے ہوش ہونے کے بعد تو اب کوئی چیز کھلائی نہیں گئی ہوگی، تو شام تک وقت پورا ہو گیا روزے کا، تو روزہ یہ والا پورا ہو گیا تو اب اس کی قضا نہیں بھائی. ہاں میں نے بتلایا اگر دوائی وغیرہ کھلائی ہے کچھ اس دوران تو بے ہو پھر اس کی بھی قضا کرنی پڑے گی بھائی. یہ معنی ہے بھائی. ومن اغمی علیہ فی رمضان، اور جو بھی جس پر بے ہوشی طاری ہوئی رمضان کے اندر، لم یقضی الیوم الذی حدث فیہ الاغماء، تو قضا نہیں کرے گا اس دن کی جس کے اندر پیش آئی ہے اس کو پر بے ہوشی، یا جی وقضا ما بعدہ، اور اس کے ماں بعد کیا کرے گا، قضا کرے گا، جو باقی دن بے ہوش رہا ان کی قضا کرے گا. وَإِذَا أَفَاقَ الْمَجْنُونُ فِي بَعْضِ رَمَضَانَ قَضَى مَا مَضَى مِنْهُ وَصَامَ مَا بَقِيَ. بھائی مسئلہ یہ ہے، ایک شخص مجنون ہے بھائی، مجنون بھائی، تو اس میں یہ تو روزے کی اہلیت ہی اس میں نہیں ہے بھائی، تو لہذا رمضان گزرا، رمضان کے بعد یہ ٹھیک ہو گیا، پورا رمضان بھائی اس پر جنون رہا، تو بھائی اس پر اب روزوں کی قضا نہیں بھائی، کیونکہ تو رمضان جب آیا تھا اس وقت اس میں روزے کی اہلیت ہی نہیں، تو اب بعد میں قضا بھی نہیں کرنا پڑے گی. لیکن اگر رمضان کے اندر کسی وقت یہ ٹھیک ہو جاتا ہے تو اس نے رمضان کے وقت کو پا لیا، تو جتنے باقی روزے ہیں وہ تو رکھے، اور جو گزر چکے ہیں ان کی اس کو قضا کرنا پڑے گی بھائی. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ معنی ہے اذا افاق المجنون فی بعض رمضان، اور جب افاقہ ہوا مجنون کو بعض رمضان کے اندر، رمضان کے کچھ حصے میں، قضا ما مضا منہ، تو قضا کرے گا وہ جو گزر چکے ہیں اس میں سے، وصام ما بقیا، اور روزہ رکھے گا ما بقیا میں بھائی، جتنا رمضان باقی ہے اس کے اندر روزہ رکھے گا. واذا حاضت المرأة او نفست افطرت وقضت، اور جب حائضہ ہوئی کوئی عورت، رمضان میں حیض شروع ہوا بھائی، او نفست یا نفاس والی ہوئی یعنی بچے کو جنم دیا، افطارت، تو کیا کرے گی، افطار کرے گی، روزے کو توڑ دے گی، کیونکہ ابھی روزہ ان کا ہے ہی نہیں بھائی، ان پر تو یہ ختم ہوا روزہ. وقضت، اور کیا کرے گی، قضا کرے گی، اذا طہرت، جب پاک ہو جائے بھائی، پاک ہو جائے بھائی. بھائی نماز میں ان پر قضا نہیں ہے، نمازوں کی قضا نہیں ہے، لیکن ان پر روزوں کی قضا ہے بھائی، روزوں کی قضا ہے. اس لیے کہ نمازوں کی قضا ہو تو پھر تو مشقت ہے بھائی، یہ تو ہر مہینے عورت کو آتا ہے، تو ہر مہینے اس کو کئی کئی دن کی نمازیں قضا پڑھنا پڑیں گی، اس میں مشقت زیادہ ہے بھائی، مشکل میں پڑ جائے گی عورت، تو شریعت نے بھی معاف کر دی بھائی. البتہ رمضان تو سال میں ایک ہی مرتبہ آتا ہے، تو ان کی اس سے چند روزے رہ جائیں گے، ان کی قضا میں کوئی حرج نہیں ہے، وہ پورے سال میں کسی بھی وقت رکھ سکتی ہے آرام سے، اطمینان سے، اکٹھے بھی رکھ سکتی ہے اور الگ الگ بھی بھائی. وَإِذَا قَدِمَ الْمُسَافِرُ أَوْ طَهُرَتِ الْحَائِضُ فِي بَعْضِ النَّهَارِ أَمْسَكَ عَنِ الطَّعَامِ وَالشَّرَابِ بَقِيَّةَ يَوْمِهِمَا. بھائی ایک شخص مسافر تھا بھائی، سفر شرعی تھا تین دن کا بھائی، اور دن کے وقت وہ اپنی منزل پر پہنچ گیا، مقیم ہوا، 15 دن کی اقامت کی نیت کر لی، یا گھر واپس پہنچ گیا بھائی، او طہر، تو یا کوئی حائضہ تھی، اس کا حیض ختم ہوا بیچ روزے میں بھائی، درمیان میں دن کے وقت، تو کیا اب باقی دن بھائی، مسافر کو تو روزہ ضروری نہیں تھا، وہ بعد میں بھی قضا کر سکتا ہے، تو مسافر نے بھی روزہ نہیں رکھا تھا اور حائضہ اس پر بھی روزہ نہیں تھا، تو اب باقی دن جو ہے مثلا نصف یوم جو باقی ہے، کیا اس کے اندر بھی ان پر روزہ داروں کے ساتھ مشابہت اختیار کرنا ضروری ہے یا ضروری نہیں ہے؟ کہتے ہیں بھائی ان پر مشابہت اختیار کرنا واجب ہے، یہ اب باقی کا دن کھانے پینے سے رکے رہیں گے بھائی، اگرچہ ان کا روزہ نہیں ہے لیکن پھر بھی کیا کریں گے، مشابہت اختیار کریں گے اور کھانے پینے سے رکے رہیں گے. یہ معنی ہے اذا قدم المسافر، اور جب مسافر آئے، او طہرت الحائض، یا پاک ہو جائے حائضہ، فی بعض النہاری، بعض دن میں یعنی دن کے کچھ حصے میں،
امسا کا تو یہ دونوں رکے رہیں گے عن الطعام والشراب کھانے سے اور پینے سے بقیت یومہما اپنے باقی دن کے اندر بھائی سمجھے اگلے آنے والے دنوں میں تو روزے رکھنے ہی ہیں یہ والا دن بھی جو نصف ملا اس میں بھی روزے داروں کے ساتھ کیا اختیار کر لیں گے مشابہت بھائی یہ واجب ہے ان پر وَمَن تَسَحَّرَ وَهُوَ يَظُنُّ أَنَّ الْفَجْرَ لَمْ يَطْلُعْ أَوْ أَفْطَرَ وَهُوَ يُرَى أَنَّ الشَّمْسَ قَدْ غَرَبَتْ ثُمَّ تَبَيَّنَ أَنَّ الْفَجْرَ كَانَ قَدْ طَلَعَ وَأَنَّ الشَّمْسَ لَمْ تَغْرُبْ قَضَى ذَلِكَ الْيَوْمَ وَلَا كَفَّارَةَ عَلَيْهِ بھائی ایک آدمی نے سحری کھائی بھائی سحری کھائی اور اس کا یہ خیال تھا اس کا یہ گمان تھا کہ ابھی شاید فجر طلوع نہیں ہوئی فجر کا وقت نہیں ہوا لیکن بعد میں اس کو علم ہوا کہ فجر تو کیا ہو چکی تھی اس وقت فجر تو طلوع ہو چکی تھی فجر کا وقت تو ہو چکا تھا میں نے فجر کے بعد کھایا ہے کچھ کھانا یا اسی طرح کسی آدمی نے افطار کیا اور اس کا یہ گمان تھا کہ سورج غروب ہو چکا ہے لیکن پھر ظاہر ہوا کہ سورج تو ابھی غروب نہیں ہوا بھائی اس کے غروب میں تو ابھی چند منٹ باقی تھے میں نے پہلے افطار کر لیا تو اب ان کا کیا حکم ہے بھائی کیا ان پر کفارہ آئے گا کہتے ہیں نہیں بھائی ان پر صرف قضا ہے لیکن کفارہ نہیں کفارہ نہیں ہے بھائی تو کہتے ہیں وَمَن تَسَحَّرَ اور جس نے سحری کھائی وَهُوَ يَظُنُّ اس حال میں کہ اس کا یہ گمان تھا کہ أَنَّ الْفَجْرَ لَمْ يَطْلُعْ کہ فجر جو ہے یعنی فجر صادق ابھی طلوع نہیں ہوئی او افطرا یا اس نے کیا کیا جس شخص کسی شخص نے افطار کیا وَهُوَ يُرَى اس کو یورا پڑھنا ہے یارا نہیں پڑھنا بھائی سمجھ میں آیا رآ یرا کے معنی ہوتے ہیں دیکھنے کے اور کبھی کبھار یہ بمانے گمان کرنے کے آتا ہے کس معنی میں گمان کرنا اور جب بھی یہ گمان کرنے کے معنی میں آئے تو یہ ہمیشہ مجھول آتا ہے مجھول آتا ہے ہوا ہوا یورا اس حال میں کہ اس کا یہ گمان تھا ان الشمس قد غربت کہ سورج کیا ہو چکا اس کا گمان تھا شاید سورج غروب ہو چکا ہے ثم تبینا پھر یہ ظاہر ہوا کہ ان الفجر کان قد طلع کہ فجر کیا ہو چکی ہے تحقیق طلوع ہو چکی ہے یہ کس صورت میں وہ سحری کھانے کی صورت میں پھر اس کو پر یہ بات ظاہر ہوئی کہ فجر طلوع ہو چکی ہے اور ان الشمس لم تغرب یہ بات ظاہر ہوئی کہ سورج غروب نہیں ہوا یہ کون سی صورت میں ہے جب افطار والی صورت میں تو کہتے ہیں قضا ذالک الیوم قضا کریں گے اس دن کی ولا کفارہ علیہ اور ان پر کفارہ نہیں ہے بھائی کفارہ نہیں بھائی سمجھ میں کیونکہ اس میں عمدن روزہ توڑنا نہیں پایا گیا عمدن ارادہ نہیں تھا روزہ توڑنے وغیرہ کا ان کا تو ومن رآ ہلال الفطر وحدہ اور جس نے عید کا چاند دیکھا اکیلے بھائی لم یفطر تو وہ افطار نہیں کرے گا بھائی بھائی گزر پہلے مسئلہ گزر چکا ہے کہ اگر کوئی شخص رمضان کا چاند دیکھے اور پھر آ کر امام کے پاس گواہی دے کہ میں نے چاند دیکھا ہے اور کسی کو نظر نہیں آیا لیکن یہ کہتا ہے میں نے چاند دیکھا ہے اور وہ امام اور امیر جو ہے کسی وجہ سے اس کی شہادت قبول نہیں کرتا کہ تم عادل آدمی نہیں ہو بھائی تمہارے گواہی قابل قبول تو آپ نے پڑھا تھا کہ اس صورت میں اس آدمی کو روزہ رکھنا اس پر ضروری ہے اسے کیا کرنا چاہیے روزہ رکھنا چاہیے لیکن عید میں اس کا عکس ہے بھائی امام کے پاس آیا گواہی دی کہ میں نے چاند دیکھ لیا ہے بھائی امام نے اس کی گواہی قبول نہیں کی تو وہاں تو تھا گا
گواہی قبول نہیں کی لیکن چونکہ چاند دیکھا ہے پھر بھی اس کا اعتبار کرے اور اگلے دن کیا کرنا چاہیے اسے روزہ رکھنا چاہیے. لیکن یہاں پر اب اس کے دیکھنے کا کوئی اعتبار نہیں بھائی, یہ نہیں کہ کل خود ہی عید منانا شروع کر دے بلکہ باقیوں کے ساتھ کیا کرے گا روزہ رکھے اور پھر باقیوں کے ساتھ عید منائے. بھائی سمجھ میں آئی بات بھائی؟ اگرچہ اس کا 31واں روزہ ہی کیوں نہ بن جائے, یہ بھی نسخ کہے کہ میرے تو کتواں روزہ بن جائے گا کل, سمجھ میں آئی, 31واں روزہ بن جائے گا بھائی, باقیوں کے تو 30 ہی پورے ہو رہے ہیں, اس کا کیا بن رہا ہے؟ ہاں مثلا اس نے رمضان کا بھی چاند ایک دن پہلے دیکھ لیا تھا اور اب کیا ہے عید کا چاند بھی بھائی. وإذا كانت بالسماء علة لم يقبل الإمام في هلال الفطر إلا شهادة رجلين أو رجل وامرأتين, اور جب ہو آسمان پر کوئی عذر یعنی بادل وغیرہ یا غبار ہیں, لم يقبل الإمام تو قبول نہیں کرے گا امام, في هلال الفطر عید الفطر کے ہلال میں, إلا شهادة رجلين مگر دو آدمیوں کی گواہی, اور رجل و امرأتین یا ایک آدمی اور دو عورتوں کی گواہی. بھائی رمضان کے سلسلے میں تو ایک ہی قابل اعتماد آدمی کی گواہی کافی تھی, لیکن عید کے چاند بھائی مثلا 29ویں کو کہہ رہے ہیں ہم نے عید کا چاند دیکھ لیا ہے, تو اب دو عادل آدمی ہونے چاہیے یا ایک آدمی اور دو عورتیں بھائی جو سب کے سب عادل ہوں بھائی. وَإِن لَّمْ تَكُن بِالسَّمَاءِ عِلَّةٌ لَّمْ يَقْبَلْ إِلَّا شَهَادَةَ جَمَاعَةٍ يَقَعُ الْعِلْمُ بِخَبَرِهِمْ, اور اگر آسمان پر نہ ہو کوئی عذر, بادل وغیرہ نہیں ہے بھائی, غبار نہیں ہے, تو قبول نہیں کرے گا امام مگر ایک ایسی جماعت کی گواہی, يَقَعُ الْعِلْمُ بِخَبَرِهِمْ کے یقین ہو جائے ان کی خبر کی وجہ سے, ان کی خبر سے کیا ہو جائے. ہاں بڑی جو کثیر جماعت کے گواہی دینا, 29ویں کو کہہ رہے ہیں بھائی غبار بھی کوئی نہیں بادل بھی کوئی نہیں, اب دو چار آدمی بھی گواہی دے دیں بھائی عادل ہوں پھر بھی ان کی گواہی قابل قبول نہیں, بلکہ ہاں ایک بڑی جماعت کی گواہی ضروری ہے تاکہ ان کی بات سے یقین ہو جائے کہ یقیناً اتنے لوگ ویسے ہی بات بنا رہے, یقیناً انہوں نے کیا کیا ہے چاند دیکھا ہے بھائی. سمجھ میں آئے مسئلے بھائی؟ تو یہ روزے کے احکام وغیرہ بیان ہو گئے بھائی. اور نفلی روزے میں نے آپ کو بتلایا سارا سال انسان رکھ سکتا ہے, لیکن یاد رکھیے کچھ نفلی روزوں کے لیے پسندیدہ ایام ہیں جن میں عام دنوں سے زیادہ ثواب ملتا ہے, مولانا احادیث وغیرہ میں جن کا ذکر آیا ہے بھائی. ایک 10 محرم کا روزہ ہے بھائی, 10 محرم کا, یوم عاشورہ کا روزہ, اس کی فضیلت زیادہ ہے بھائی, زیادہ ثواب ہے. لیکن جو شخص 10ویں محرم کا روزہ رکھے اسے صرف 10ویں محرم کا روزہ نہیں رکھنا چاہیے, صرف 10ویں کا رکھے گا یہ مکروہ ہے بھائی, 10ویں کے ساتھ ایک دن اور ملا لینا چاہیے, یا 9ویں کا یا 11ویں کا روزہ بھی ساتھ ملا لے بھائی. اسی طرح یوم عرفہ کا روزہ ہے بھائی, 9 ذی الحجہ بھائی, 10 ذی الحجہ کو تو عید ہے بقر عید, اس سے پچھلا دن جو ہے 9ویں ذی الحجہ, یہ یوم عرفہ ہے جس دن حاجی عرفات میں حج ادائے حج کے لیے سارے جمع ہوتے ہیں, اس دن کے روزے کی بھی بہت زیادہ فضیلت ہے بھائی, تو اس دن بھی روزہ رکھنا چاہیے بھائی. سمجھ میں آئے بھائی؟ تو آپ لوگ تو علماء بن رہے ہیں, آپ کو ان چیزوں کا زیادہ خیال رکھنا چاہیے, آپ یہ نہ سوچیں بھائی آپ کی باتوں کا اثر پڑتا ہے دوسروں پر بھائی, غیر محسوس آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا, لوگ آپ کو دیکھ کر ایک کام کرتا دیکھ کر فیصلہ کر لیتے ہیں بھائی یہ کام کر رہا ہے معلوم ہوا یہ اچھا کام ہے پسندیدہ کام ہے, اور یہ شخص یہ والا کام کر رہا ہے معلوم ہوا جائز ہے, اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا. تو
خصوصاً علماء طلباء کو زیادہ احتیاط کرنی چاہیے. اسی طرح 15 شعبان جو ہے مولانا, 15 شعبان شب برات بھائی جس دن, تو اس دن بھی روزے کی فضیلت بڑی ہے بھائی. اسی طرح شوال کے 6 روزے بھائی, شوال کے 6 روزے. اور اسی طرح ایام 20 ہیں مولانا, 20 13 ہر مہینے کی 13, 14 اور 15 بھائی. تو یہ وہ روزے ہیں جن کی فضیلت باقی نفلی روزوں سے بہت زیادہ ہے. تیرہ چودہ پندرہ ہر مہینے کی, یہ ایام 20 کہلاتے ہیں بھائی, سمجھ میں آیا؟ 20 ابیض سے ہے, ابیض سے سفید کو کہتے ہیں. ان 13, 14, 15 کو بھی چونکہ چاند کی روشنی بہت زیادہ ہوتی ہے بھائی, تو راتیں باقی راتوں سے سفید تر ہوتی ہیں, اس لیے ایام 20 کہتے ہیں ان کو بھائی. باب الاعتکاف, یہ باب ہے اعتکاف کے بیان میں. اعتکاف کا لفظ عربی زبان میں معنی ہے بھائی کسی چیز پر رکے رہنا, ٹھہرنا. اور اصطلاح شریعت میں تعریف آگے آ رہی ہے بھائی متن کے اندر, تو کہتے ہیں الاعتکاف مستحب, اعتکاف مستحب ہے. وہو اللبس فی المسجد مع الصوم ونیۃ الاعتکاف, بھائی اعتکاف کسے کہتے ہیں؟ تعریف اب کرنے لگے ہیں. وہو اللبس فی المسجد, وہ مسجد میں ٹھہرنا ہے. مع الصوم, کس کے ساتھ؟ روزے کے ساتھ. ونیۃ الاعتکاف, اور اعتکاف کی نیت کے ساتھ. بھائی نیت بھی ہونی چاہیے اور روزہ بھی ہونا چاہیے بھائی. یاد رکھیے اعتکاف 3 قسم پر ہے بھائی. ایک اعتکاف وہ ہے جو واجب ہے, ایک اعتکاف سنت ہے, اور ایک اعتکاف نفل ہے بھائی, نفل. تو کتنی قسم پر ہوا اعتکاف؟ 3 قسم پر, واجب, سنت اور نفل. واجب اعتکاف وہ ہے جسے انسان منت کے ذریعے اپنے اوپر لازم کر لیتا ہے بھائی, منت کے ذریعے اپنے اوپر لازم کر لیتا ہے کہ اللہ اگر میرا فلاں کام ہو گیا تو میں 3 دن اعتکاف کروں گا. تو اگر وہ کام ہو جائے تو یہ اعتکاف اس پر کیا ہو جائے گا؟ واجب ہو جائے گا بھائی, 3 دن اعتکاف بھائی. یا ویسے ہی اپنے اوپر واجب کر لیتا ہے, اللہ میں آپ کے لیے 3 دن کا اعتکاف کروں گا, بس مولانا یہ اعتکاف اس پر کیا ہو گیا؟ واجب ہو گیا. اور سنت اعتکاف وہ ہے بھائی جو رمضان کے عشرے اخیر میں آپ دیکھتے ہیں بھائی, آخری عشرے میں لوگ مسجد میں آخری عشرہ گزارتے ہیں اعتکاف کی نیت سے. یہ اعتکاف سنت ہے بھائی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بڑی پابندی سے عمل فرماتے تھے. ہاں بعض اوقات ترک بھی فرما دیتے, لیکن اکثر کیا کرتے تھے؟ یہ اعتکاف ضرور فرماتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اس لیے یہ اعتکاف سنت ہے بھائی. اس کے علاوہ باقی اعتکاف بھائی نفل ہیں, اور یاد رکھو نفل اعتکاف میں وقت کی بھی کوئی قید نہیں ہے, یہ تھوڑی دیر کے لیے بھی ہو سکتا ہے. آپ مسجد میں گئے, آپ نے فوراً نیت کر لی بھائی کہ اللہ میں اعتکاف کی نیت کرتا ہوں, 10 منٹ بعد ہی آپ نکل آئے بھائی, تو یہ 10 منٹ بھی اعتکاف کا ثواب آپ کو مل گیا بھائی. 1 منٹ کے لیے بھی ہو سکتا ہے, بلکہ اس سے بھی کم ہو سکتا ہے بھائی. صرف نیت کرتے جاؤ, فضیلت اور ثواب ملتا چلا جائے گا بھائی. کتنی آسانیاں ہیں شریعت کی طرف سے بھائی.
اب جب بھی مسجد میں جائیں آئندہ اعتکاف کی نیت کریں بھائی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ کتنا آسان طریقہ ہے بھائی. مفت میں زائد ثواب مل رہا ہے یا نہیں مل رہا؟ نماز کے لیے بھی جا رہے ہیں بس نیت رکھو بھائی. تو جتنی دیر اندر نماز میں مشغول رہے نماز کا تو ثواب مل ہی رہا ہے، ساتھ ایک اضافی ثواب بھی ملنا شروع ہو گیا اعتکاف کا بھائی، اضافی ثواب بھائی. اور یاد رکھنا یہ جو اعتکاف واجب تھا جسے انسان خود اپنے اوپر واجب کر لیتا ہے، اس کے اندر روزہ شرط ہے بھائی. روزے کو چاہے نہ بھی ذکر کیا ہو پھر بھی روزہ رکھنا پڑے گا، روزہ رکھنا پڑے گا. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور یہ کم از کم ایک دن رات کا ضرور ہوگا، اس سے کم نہیں ہو سکتا بھائی. ایک دن ذکر کرے گا رات خود بخود ساتھ شامل ہو جائے گی، دو دن ذکر کرے گا دو راتیں خود بخود ساتھ شامل ہو جائیں گی، تین دن ذکر کرے گا تین راتیں بھی ساتھ خود بخود کیا ہو جائیں گی. اور نیز جتنے دن ذکر کرے گا مسلسل رکھنا پڑے گا، یہ نہیں کہ ایک دن آج کر لے پھر چند دن بعد ایک کر لے، نہیں بھائی. بلکہ جتنے دن ذکر کیے ہوں چاہے اس نے پے در پے کی شرط لگائی ہے یا نہیں لگائی، مسلسل یعنی کرنے کی شرط لگائی ہے یا نہیں لگائی، روزے کی شرط لگائی ہے یا شرط نہیں لگ، روزہ بھی رکھنا پڑے گا اور مسلسل رکھنا پڑے گا، مسلسل اعتکاف کرنا پڑے گا جتنے دن ذکر کیے بھائی. تو اس کے اندر روزہ واجب ہے بھائی. اور سنت اعتکاف وہ تو ہوتا ہی رمضان میں ہے، اس میں تو ہوتا ہی ہے روزہ بھائی. اور جو نفلی اعتکاف ہے اس کے اندر روزہ شرط نہیں ہے بھائی، روزہ شرط نہیں ہے، کیونکہ میں نے بتایا وہ تھوڑی دیر کے لیے بھی ہو سکتا ہے، زیادہ دیر کے لیے بھی ہو سکتا ہے، تھوڑی دیر کے لیے بھی ہو سکتا ہے. اور پہلے دونوں اعتکاف جو ہیں ان کی قضا ہے، اس کی قضا نہیں بھائی، کیونکہ نفلی اعتکاف کی تو کوئی مدت ہی نہیں ہے، لہذا اس کی قضا بھی نہیں ہے بھائی. ہاں پچھلے کی قضا ہے. سمجھ میں آیا؟ وہ واجب اعتکاف میں کوئی بیٹھا بھائی، اس نے مثلا کتنے دن کا اعتکاف اپنے اوپر واجب کیا تھا؟ پانچ دن کا اعتکاف واجب کیا تھا. اب درمیان میں وہ کسی دن اعتکاف وہ مسجد سے نکل آیا بلا وجہ، اعتکاف ختم ہوا بھائی، بلا وجہ مسجد سے نکلے تو تھوڑی دیر کے لیے کیوں نہ ہو اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، تو اب اس کو قضا کرنا پڑے گی. اور دو دن تو وہ پورے کر چکا تھا، تیسرے دن یہ اعتکاف اس کا ٹوٹا، تو اب کیا کرے گا بھائی؟ جی شروع سے میں نے ابھی تو بتایا مسلسل رکھنا ہے سارا بھائی، تو سارے پھر کیا کرنا پڑے گا؟ شروع سے پھر سارا ایام کا اعتکاف کرنا پڑے گا. سمجھ میں آیا؟ تو قضا اس پر ضروری. اور یہ جو سنت اعتکاف تھا بھائی آخری عشرے میں کوئی بیٹھا، یہ کسی دن مسجد سے باہر نکل آیا بلا وجہ، تو اس صورت میں اس کا بھی اعتکاف ٹوٹ جائے گا اور اس پر بھی قضا ہے، لیکن سارے ایام کی نہیں بلکہ وہ دن اس دن کی قضا واجب ہے. یعنی جو جس دن بھی یہ نکل آیا اور اعتکاف توڑے تو ایک دن ایک رات اعتکاف کی قضا کرے گا بھائی، جس دن کا اعتکاف ٹوٹا ہے اسی کی کیا کرے گا؟ قضا کر لے گا، یعنی ایک دن ایک رات کی قضا کرے گا بس بھائی. جو باقی دن باقی ہیں یا جو گزر چکے ہیں ان کی قضا نہیں، جو گزر چکے ہیں ان میں اعتکاف ہو گیا، جو اگرچہ وہ سنت نہ ہوا بھائی، سنت تو تھا پورا دس دن کرتے ہوئے. اور یہ نفلی اعتکاف کی قضا بھی نہیں ہے کیونکہ اس میں مدت ہی نہیں ہے، یہ جس وقت ٹوٹا گویا اتنا ہی تھا بھائی بس. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح بھائی؟ مسائل سمجھ میں آ گئے؟ تو کہتے ہیں وہ اللبس فی المسجد مع الصوم ونیت الاعتکاف، اور وہ ٹھہرنا ہے مسجد میں ساتھ روزے کے اور اعتکاف کی نیت کے. وَيَحْرُمُ عَلَى الْمُعْتَكِفِ الْوَطْءُ وَاللَّمْسُ وَالْقُبْلَةُ،
اور حرام ہے اعتکاف معتکف پر یعنی اعتکاف کرنے والے پر الوطی صحبت کرنا اپنی بیوی سے، واللمس اور اسے چھونا اسے ہاتھ لگانا، والقبلۃ اور اس کا بوسہ لینا بھائی بوسہ لینا، یہ چیزیں اس کے لیے منع ہے بھائی۔ وَإِنْ أَنْزَلَ بِقُبْلَةٍ أَوْ لَمْسٍ فَصَدَ اعْتِكَافُهُ، اور اگر اسے انزال ہو گیا یعنی خروج منی پائی گئی بِقُبْلَةٍ بوسہ لینے کی وجہ سے، أَوْ لَمْسٍ یا بیوی کو ہاتھ لگانے کی وجہ سے، فَصَدَ اعْتِكَافُهُ تو اس کا اعتکاف کیا ہوا فاسد ہو گیا، وَعَلَيْهِ الْقَضَاءُ اور اس پر قضا واجب ہے۔ ولا يخرج المعتكف من المسجد الا لحاجة الانسان او للجمعة، اور نہ نکلے اعتکاف کرنے والا مسجد سے مگر کسی انسانی حاجت کے لیے یا جمعے کے لیے یعنی جمعے کی نماز کے لیے، اور کسی انسانی حاجت کے لیے بھائی یعنی کوئی کھانے پینے کے لیے جبکہ کوئی کھانا لانے والا نہ ہو بھائی، یا پیشاب وغیرہ کے لیے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ان کے علاوہ مسجد سے نکلے گا، اگر کوئی کھانا لانے والا ہے تو پھر کھانے کے لیے بھی مسجد سے نکلنا جائز نہیں، فوراً اعتکاف ٹوٹ جائے گا بھائی۔ اور ان کاموں کے لیے نکلے تو پھر باہر بھی زیادہ دیر نہ ٹھہرے، ورنہ اعتکاف زیادہ بلا وجہ ٹھہرا زیادہ دیر تو اعتکاف ٹوٹ جائے گا بھائی۔ ان کاموں سے فارغ ہوتے ہی فوراً پھر کیا کرے، جلد سے جلد مسجد واپس پہنچے بھائی۔ ولا باس بأن يبيع ويبتاع في المسجد من غير أن يحضر السلعة، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ بیچے ويبتاع اور خریدے، في المسجد مسجد کے اندر، من غير بغیر اس کے کہ أن يحضر السلعة کہ حاضر کرے سامان کو، یعنی سامان مسجد میں لائے بغیر مسجد میں اعتکاف کے اندر خرید و فروخت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی، لیکن اس کا یہ معنی نہیں بھائی اعتکاف کی حالت میں ہے اندر، اب اس نے کاروباری معاملات شروع کر دیے، لوگوں سے خرید و فروخت کر رہا ہے مسجد میں بیٹھے بیٹھے بھائی، کیونکہ بیع و شراء تو ہو سکتی ہے، ایجاب و قبول کا نام ہے بھائی، وہاں ایجاب و قبول کر رہا ہے، تجارت کا کام کر رہا ہے بھائی۔ ہاں یہاں بیع و شراء سمجھ میں ہے، کیونکہ یہ اعتکاف میں تو انسان اللہ کی طرف توجہ کرنے کے لیے بیٹھا ہے، تو یہ دنیاوی معاملات کی طرف توجہ کرتا ہے، یاد رکھنا یہ مکروہ تحریمی ہے بھائی۔ مسجد میں بیع و شراء جو کرتا ہے اعتکاف میں، یہ کیا ہے؟ مکروہ تحریمی ہے بھائی، مکروہ تحریمی۔ لیکن صاحب قدوری تو فرما رہے ہیں کوئی حرج نہیں ہے خرید و فروخت میں، یاد رکھو اس سے مراد ہے ضرورت کی چیز، مثلا کھانے پینے کی ضرورت ہے تو کیا کرتا ہے مسجد میں ہی بیٹھے بیٹھے کسی سے کیا کر لیتا ہے، بیع کرتا ہے کھانے پینے کی چیز کی اور اس سے منگواتا ہے، یہ ضرورت کی وجہ سے یہ جائز ہے بھائی۔ ورنہ عام میں نے بتلایا وہ عام بیع و شراء جو ہے وہ مکروہ تحریمی ہے۔ تو کہتے ہیں والا باس ابھی ابتا فل مسجد، اور کوئی حرج نہیں ہے بیچنا بیچنے کا اور خریدنے کا مسجد میں، من غیر بغیر اس کے کہ ان یحضر السلعۃ کہ حاضر کرے سامان کو، یعنی سامان لائے بغیر ہی، سامان لائے بغیر تاکہ کہیں مسجد خراب نہ ہو بھائی، ویسے بیع و شراء کرتا ہے اور ضرورت کی بنا پر ہے تو کوئی حرج نہیں بھائی۔ ولا يتكلم الا بخير ويكره له الصمت، اور کوئی حرج، ولا يتكلم الا بخير، اور معتکف کلام نہ کرے مگر خیر کے ساتھ، یعنی بھلائی والا ہی کلام کرے، خیر والا ہی کلام کرے، سمجھ میں آیا بھائی؟ خیر کے علاوہ کلام کرنا تو عام حالت میں بھی منع ہے، تو اعتکاف میں تو یہ بطریق اولا کیا ہے منع ہے، یہاں تو وہ بیٹھا ہی اللہ کی طرف توجہ کے لیے ہے۔ وَيُكْرَهُ لَهُ الصَّمْتُ اور مکروہ ہے اس کے لیے خاموش رہنا، بھائی خاموش رہنا کوئی عبادت نہیں ہے، خاموش رہتا ہے کسی سے بات ہی نہیں کرتا بھائی، سمجھ میں، بلکہ ذکر و اذکار کرے، تلاوت کرے، دعائیں وغیرہ پڑھتا رہے،
اور ضرورت کی بات بھی لوگوں سے کرے بھائی، لیکن بلا وجہ جیسا آج کل ہوتا ہے بھائی، بیٹھتے ہیں گپ شپ لگ رہی ہے بھائی، بڑی لمبی لمبی گپ شپ، نہیں بھائی یہ درست نہیں ہے بھائی، یہ درست نہیں، سمجھ میں آیا؟ تو خاموش رہنا، تو خاموش رہنے سے مراد کیا ہے کہ عبادت، یہ سمجھتا ہے شاید خاموش رہنا بھی عبادت ہے، بس چپ کر کے بیٹھا ہوا ہے یہ بھی شاید عبادت ہے، نہیں بھائی یہ ہمارے دین کا طریقہ نہیں، خاموشی کوئی عبادت نہیں۔ تو کہتے ہیں وَيُكْرَهُ لَهُ الصَّمْتُ، اور مَكْرُوہ ہے اس معتکف کے لیے خاموش رہنا، فَإِن جَامَعَ الْمُعْتَكِفُ لَيْلًا أَوْ نَهَارًا نَاسِيًا أَوْ عَامِدًا بَطَلَ اعْتِكَافُهُ، پس اگر جماع کیا صحبت کی اعتکاف کرنے والے نے رات کے وقت یا دن کے وقت، ناسیاً او عامداً بھول کر یا جان بوجھ کر، تمام صورتوں میں بطل اعتکافہ، اس کا اعتکاف باطل ہو جائے گا بھائی، باطل ہو جائے گا، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ بھائی روزے میں بھولے سے جماع کیا صحبت کی تھی تو روزہ باطل نہیں ہوتا تھا، لیکن یہاں اعتکاف باطل ہو جائے گا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں واضح لفظوں میں فرماتے ہیں بھائی، قرآن میں اس کا حکم آیا ہے، وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ بھائی فِي الْمَسَاجِدِ، اور تم کیا کرو صحبت نہ کرو ان عورتوں سے اس حال میں کہ تم مسجد میں معتکف ہو، اعتکاف کرنے والے ہو۔ وَلَوْ خَرَجَ مِنَ الْمَسْجِدِ سَاعَةً بِغَيْرِ عُذْرٍ فَسَدَ اعْتِكَافُهُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ وَقَالَ لَا يَفْسُدُ حَتَّى يَكُونَ أَكْثَرَ مِن نِصْفِ يَوْمٍ، اور اگر وہ نکلا، اعتکاف کرنے والا نکلا مسجد سے ایک گھڑی بھی بغیر کسی عذر کے، فَسَدَ اعْتِكَافُهُ، تو اس کا اعتکاف فاسد ہو گیا، عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، وقالا، اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں، لا یفسدو، اس کا اعتکاف فاسد نہیں ہوگا، حتی یکون اکثر من نصف یوم، یہاں تک کہ اس کا جو خروج ہے وہ نصف یوم سے زیادہ ہو، وہ جو بغیر عذر کے خروج تھا مسجد سے آدھے دن سے زیادہ اس نے باہر گزارا ہے تو اب فاسد ہو جائے گا، اگر اس سے پہلے پہلے واپس آ جائے تو پھر اعتکاف فاسد نہیں ہوگا، لیکن فتویٰ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قول پر ہے، چنانچہ اسی لیے آپ پڑھتے ہیں کہ کچھ دیر کے لیے بھی کوئی نکلا مسجد سے تو اس کا روزہ اور اس کا اعتکاف باطل ہو جائے گا، فاسد ہو جائے گا۔ وَمَنْ أَوْجَبَ عَلَى نَفْسِهِ اعْتِكَافَ أَيَّامٍ لَزِمَهُ اعْتِكَافُهَا بِلَيَالِيهَا، اور جس نے واجب کیا اپنے اوپر، اور جس نے واجب کیا اپنے نفس پر، کیا واجب کیا بھائی؟ اعْتِكَافَ أَيَّامٍ، کچھ دنوں کا اعتکاف، کہ اللہ میں اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں پانچ دن کیا کروں گا آپ کے لیے؟ اعتکاف میں بیٹھوں گا۔ تو کہتے ہیں لازمہ، تو یہ اعتکاف اس پر لازم ہو جائے گا، لازمہ اعتکافہا، تو اس شخص پر لازم ہو جائے گا ان دنوں کا اعتکاف، بلیالیہا، ساتھ ان کی راتوں کی بھی، بھائی راتیں بھی ساتھ خود بخود آ جائیں گی اگرچہ اس نے ذکر نہیں کی۔ وکانت متتابعتن، اور یہ دن بھی کیسے ہوں گے؟ پیدر پہ مسلسل ہوں گے۔ وَإِن لَمْ يَشْتَرِطِ التَّتَابُعَ فِيهَا، اگرچہ اس نے ان میں تتابع کی قید نہیں لگائی تھی، مسلسل کی یا پے در پے ہونے کی قید نہیں لگائی تھی بھائی، پھر بھی خود بخود تتابع آ جائے گا، اور جتنے دن ذکر کیے ہیں وہ مسلسل رکھنے پڑیں گے، مسلسل اعتکاف میں بیٹھنا پڑے گا اور روزے بھی رکھنا پڑیں گے بھائی۔ چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام۔